अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं साहिबजादा सलील और उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। दो बड़ी अहम खबरें हैं जिसको डिस्कस करेंगे। एक, कल जो है वो जुनूबी वज़ीरिस्तान में शरपसंदों ने हमला कर दिया था जिसकी डिटेल नहीं आ रही थी। लेट आवर में उसमें 5 सिक्योरिटी एहलकार शहीद हो गए हैं और 6 जो हैं वो ज़ख्मी हैं। और दूसरी जो साथ खबर है, अफगान तालिबान के जो मोहम्मद सरबकफ कमांडर हैं, उनका एक ऑडियो बयान जो है वो जारी हुआ है। वो ऑडियो आपसे शेयर करेंगे। उनमें इख्तिलाफात जो आ रहे हैं उस पर बात करेंगे। नाजरीन, सिक्योरिटी फोर्सेस जो इस टाइम पे पुख्तनख्वा के जुनूबी अजला में स्पेशली जो टारगेट किया जा रहा है सिक्योरिटी इदारों को, वो कुर्बानियाँ दे रहे हैं मुसलसल। वो शरपसंदों के ख़िलाफ़ जो है वो नब्र आज़मा है और हम देख रहे हैं कि रोज़ाना के हिसाब से इंटेलिजेंस बेस्ड ऑपरेशन पुख्तनख्वा के मुख्तलिफ इलाकों में और बलूचिस्तान में जो है वो हो रहे हैं। इस टाइम हम बार बार यही कह रहे हैं कि इस टाइम जो पुख्तनख्वा सफ़र कर रहा है और हमारे इदारे जो हैं वो इस टाइम पे हालत जंग में है, इसलिए तमाम तर सियासी जमातों को एक पेज पे आना पड़ेगा और इस पे सोचना पड़ेगा। अफगान तालिबान के साथ सफारती सतह पे ताल्लुकात को इस्तवार करना पड़ेगा और तमाम तर मुल्क में जितनी भी सियासी जमातें हैं, तमाम तर सियासी जमातें और इदारे एक पेज पे होंगे तो इस लड़ाई में आप जीत सकते हैं। 2007 में हमने देखा कि तहरीक तालिबान जो है वो पाकिस्तान के तूल अर्ज में उन्होंने हमले शुरू कर दिए थे। 2014 में उनकी स्ट्रेंथ बहुत ज़्यादा हो गई थी। अब हम दोबारा देख रहे हैं कि 2014 के ऑपरेशन के बाद, ज़रब-ए-आज़म ऑपरेशन के बाद काफ़ी हद तक जो धमाके वगैरह थे, जो सिक्योरिटी इदारों की तरफ से लेफ्ट से उनको कवर किया गया। सिक्योरिटी इदारों ने जगह जगह पे चेक पॉइंटें खोली और तहरीक तालिबान की कोई बड़ी कार्रवाइयाँ सामने नहीं आई। अब दोबारा जो है हम चले गए हैं 2014 में, 10 साल पीछे चले गए हैं और वो जो उस टाइम पे कार्रवाइयाँ 2014 में हो रही थी, उस टाइप की कार्रवाइयाँ जो है वो हो रही हैं। सिक्योरिटी फोर्सेस को, नीम फौजी दस्तों को यानी एफसी को, पुलिस एहलकारों को टारगेट किया जा रहा है, उनको उठाया जा रहा है। और ये जो हमला किया गया है, जो शुमाली वज़ीरिस्तान बालाई इलाका है शक्तुई में, जो चेक पोस्ट है रागजाई चेक पोस्ट पर, जो करदन तंजीमें हैं इन्होंने हमला कर दिया था। ये गुज़िश्ता शाम लेट आवर में हुआ था जिसमें 4 सिक्योरिटी एहलकार शहीद हो गए थे, एक और 5 हो गए और 6 सिक्योरिटी एहलकार ज़ख्मी है। तो 5 सिक्योरिटी एहलकार जो है वो बीच में शहीद हो गए हैं और 6 सिक्योरिटी एहलकार बीच में ज़ख्मी है। तो हालात उसी तरह के हैं कि दहशतगर्दी रोज़ाना के हिसाब से हो रही है। इंटेलिजेंस बेस्ड ऑपरेशन सूबे में हो रहे हैं, जुनूबी अजला के मुख्तलिफ ज़िलों में हो रहे हैं, जो ट्राइबल एरिया से हमारे, जिनको पुख्तनख्वा के साथ मिला दिया गया है। इसकी नाज़रीन बड़ी वजह हम बार बार डिस्कस करते रहे कि हमने इनको इंतज़ाम तो कर दिया है, जो ट्राइबल्स की एरिया हैं, जो कबायली एजेंसियां हैं, जो इलाके हैं, उनको हमने खैबर पुख्तनख्वा में शामिल कर दिया है। उसके लिए कोई बराबर प्लानिंग हमारी थी नहीं। शामिल करने के बाद हम खुद भी चाह रहे थे कि इनको पुख्तनख्वा के साथ शामिल किया जाए, मगर वहाँ पे डेवलपमेंट के काम करने थे, वहाँ पे आपको अरबों रुपए लगाने चाहिए थे। 100 अरब जो है वो एक साल में इसके लिए निकाले गए थे, मगर बदकिस्मती से वो पैसे 100 अरब रुपए नहीं लगाए गए। इसी तरह मजीद ये 100 अरब का प्रोजेक्ट नहीं है कि आप इन तमाम तर कबायली इलाकों में 100 अरब पे आप छूट जाएंगे। आपको यहाँ पे 500-600 अरब रुपए पाकिस्तानी लगा देने चाहिए थे। तालीमी इदारे, यूनिवर्सिटीज़, कॉलेजेस, हॉस्पिटल्स, इन सब को जो है, स्कूल्स, मिडिल स्कूल्स, हाई स्कूल्स, प्राइवेट स्कूल, इन सब को आपने वहाँ पे रोड वगैरह, उनके लिए डैम वगैरह वहाँ पे छोटे मोटे बना देने चाहिए थे, फैक्ट्रियाँ वहाँ पे लगा देनी चाहिए थी, ताकि वहाँ पे ये जो अस्करियत पसंदी है इसमें लोग शामिल ना हो और लोग जो हैं वहाँ पे इलाके जो हैं वो आबाद हो, वो पसमानदा ना रहें, वो अपने कारोबार को देखते रहें, पढ़ाई करते रहें और पॉजिटिव एक्टिविटी में शामिल होते रहें। अब वहाँ पे जो है दोबारा दहशतगर्दों ने सर उठा लिया है और रोज़ाना के हिसाब से कार्रवाइयाँ भी हो रही हैं और जो दरअंदाजी अफगानिस्तान से हो रही है, जो वो आके आसानी से आके कार्रवाइयों करने के बाद वापस चले जाते हैं। मगर नाज़रीन, जुनूबी अजला का जो टांग वज़ीरिस्तान, जनूबी वज़ीरिस्तान, शुमाली वज़ीरिस्तान, लकी मरवत, डेरा इसमाइल खान,
یہ علاقے جو ہیں بنو، یہ علاقے جو ہے یہاں پہ ایسا نہیں ہے کہ بس آ گئے واردات کر لی اور چلے گئے. یہاں پہ باقاعدہ ان کے ٹھکانے ہیں اور وہ یہاں پہ موجود ہیں اور اپنی کارروائیاں کر رہے ہیں. اور روزانہ کے حساب سے ہم دیکھ رہے ہیں جو ہم رپورٹ نہیں کر رہے اس میں سیکیورٹی فورسز کو اغوا کیا جا رہا ہے، نیم فوجی دستوں کو اغوا کیا جا رہا ہے، ان کی ٹارگٹ کلنگ کی جا رہی ہے. 1-2 واقعات روزانہ کے حساب سے ان علاقوں میں ہو رہے ہیں. بڑے واقعات میں یہ جو بڑی خبر ہے جس میں 5 سیکیورٹی اہلکار شہید ہو گئے ہیں اور 6 سیکیورٹی اہلکار زخمی ہیں. اس طرح کے واقعات بیچ میں جو ہیں وہ بڑے واقعات ہیں تو وہ ہم رپورٹ کر لیتے ہیں ڈیلی کے حساب سے جو ہو رہے ہیں. تو وہاں پہ کڈنیپنگ سیکیورٹی فورسز کی ہو رہی ہے، آئی بی کی ہو رہی ہے، ایم آئی کی ہو رہی ہے، ایف آئی اے کی ہو رہی ہے. جتنے بھی سیکیورٹی کے ادارے ہیں ان کو ٹارگٹ کیا جا رہا ہے. دوسرا ناظرین جو ساتھ بڑی خبر ہے، جو ایک آڈیو پیغام جاری کیا گیا ہے محمد سربکف جماعت الحرارہ، ان کے جو جماعت الحرار جو ان کے ایک گروپ ہے ٹی ٹی پی کا، انہوں نے ایک آڈیو جاری کی ہے. یہ آڈیو آپ ذرا سن لیں، 3 منٹ کی آڈیو ہے. ملګرو خیرستې دې وطن خدای الله دې وکړي جوړ او صحتمند اوسئ. اصل مسله دا ده چې تحریک طالبان پاکستان دا څه اوس نه دی جوړ شوی، دا د ډېر وخت نه په 2007 کې جوړ شوی دی او تقریبا چې دا 19 کاله پوره کېږي. خو د تحریک چې کوم مقصد دپاره جوړ شوی و نو د هغې مقصد دا و چې پاکستان کې شرعي نظام نافذ کول دي او دا ټول طالبان چې چا کورونه پریښي دي او هجرتونه یې کړي دي د روزانه په بنیاد باندې تاسو ګورئ چې ډېر دردونکې پېښې رامخته کېږي چې زموږ ملګري شهیدان کېږي، که هغه په ټانک کې، که هغه په وزیرستان کې، که هغه په مومندو کې، که هغه د پاکستان په هره علاقه کې. خو په هغې باندې کوم تعزیتي بیان نه د هغوی کورنو ته او نه د هغوی دلګو ته، نه د هغوی کومې مشرانو ته کوم تعزیتي بیان د قیادت د طرفه رانغی. خو افسوس په دې خبره باندې، ډېر افسوس چې دا تحریک اوس چا په لاسونو کې اخیستی دی او څنګه یې لوبوي او په کومه طریقه باندې استعمالوي. که هغه زموږ د میډیا والا دي، که هغه زموږ قیادت دی، که هغه هر څه شی دي. اوس د افسوس خبره دا ده چې په زرونو قیدیان زموږ په جیلونو کې پراته دي، که هغه د هر قوم د هرې قبیلې سره تعلق ساتي. خو موږ او تاسو الحمدلله مجاهدین د الله د رضا دپاره جهاد شروع کړی دی، هجرت هم کړی دی، د چا غلامان نه. جهاد وایي دې ته چې ته به د غلامۍ نه د ازادۍ طرف ته ځي او د ظالم خلاف به جهاد کې. نو زمونږ جهاد د هر هغه چا خلاف دی، د هر هغه چا خلاف چې څوک د دې ظالم حکومت سره ملګرتیا کوي او د دې ظالم په حق کې بیانونه ورکوي، که هغه جماعت علما اسلام دی، که هغه مسلم لیگ دی، که هغه یو بله پارټي ده، که هغه کومې ادارې دي. نو د کوم مقصد لپاره چې موږ جهاد شروع کړی هغه مقصد ته که تاسو فکر وکړئ په دې کال دوو کې، نو په مزه چې په دې باندې مجاهدین پوه هم نشي او هغه مقصد نه موږ شاته رواني، هغه خپل مقصد رانه هېر دی. تاسو د مذاکراتو وخت ته لاړ شئ، تاسو کېدای شي ډېرو طالبانو ته په دې کې پته نه وي، خو د دې ثبوتونه ما سره شته دی. په والله چې موږ پورې مجاهدینو خندل چې هغه د تحریک طالبان پاکستان سره هېڅ تعلق نه ساتو، چې کله ستاسو مذاکرات نو د شریعت مطالبه پکې بالکل نه وه، پوه شوئ. په هغې کې دا مطالبات چې د پاکستان قبایلو نه به فوج لرې کوئ، موږ سره به د اصلحې د اجازت راکوئ. په هغې کې دا مطالبه نه وه چې کومې علاقې موږ ته حواله شي، په هغې کې به موږ شریعت نافظ کوو. نو ټول داسې یو د قوم پرستۍ او د یو بل طرف ته دا جهاد مطلب دغه روان شوی دی، پوه شوئ. بل دا جهاد موږ د پوره پاکستان کې د اسلامي نظام دپاره شروع کړی دی. د پاکستان نه بهر موږ کومه ایجنډا نه لرو، خو بیا هغې کې اصل مسله دا ده چې هغه جهاد چې کوم دی هغه قبایلو ته راټول شوی دی. که تاسو وګورئ په دې 2 کاله کې پاکستان نه بهر کومې حملې نه دي شوي د قبایلو نه، ټولې حملې په قبایلو کې مطلب شوي دي. دا جهاد موږ د قبایلو پورې را محدود کړو. بیا په دې پورې چې سیاسي پارټیانې چې کومې حکومت متوجه دي، د حکومت سره ملګرتیا کوي، بار بار د پارلمان نظمو خلاف د اپریشنو اعلانونه کېږي، نو هغه اوس په داسې طریقه باندې دي چې هغوی ته هم هېڅ ویل نه دي پکار. دا په خپل جهاد دې سوچ وکړي چې دا جهاد موږ د کوم مقصد دپاره شروع کړی و او اوس په کوم مقصد باندې موږ نه دا جهاد بل طرف ته روان دی او په بل طرف باندې خلک بوځي. پولیس خو ماف شو، ملیشه ماف شوله،
ډېر کارونه داسې وشو چې مثال کې تور باندې هغه چې کوم شریعت موږ ته اجازه راکوي زموږ جهاد صرف او صرف د شریعت دپاره دی چې په پاکستان کې به اسلامي نظام راولو که هغه مسلم لیگ زموږ مخې ته راځي که هغه پیپل پارټي زموږ مخې ته راځي که هغه پی ټي آی زموږ مخې ته راځي که هغه سیاسي پارټیانې مخې ته راځي چې هر څوک دغه حکومت سره ملګرتیا کوي که هغه عوام دي او که سیاسین دي که هر څوک دي هغه به زموږ ټارګټ انشاءالله تعالی موږ دې اصولو ته نشو کتلی دې اصولو باندې موږ جهاد نه کوو موږ جهاد د الله په اصولو کوو د رسول په اصولو باندې کوو پوه شوې د کاغذ په پاڼه باندې د ځانه جوړېدل د ځانه جوړ شوي اصولو باندې موږ جهاد نه کوو هېڅ پروا د دې خبرو د چا ونه کوي او خپل جهاد ته دوام ورکوي او دا زموږ اواز چې څومره خلکو ته رسیږي پوه شوې هغوی ته د اواز ورسوئ چې ښه په دې خپل جهاد باندې فکر وکړئ چې دا شروع د 2007 نه دا جهاد شروع شوی د کوم مقصد دپاره او تل کوم د کوم مقصد دپاره او دا اوس روان څه دي اس آڈیو میں ناظرین وہ تھے کہ یہ جہاد ان کے اختلافات جو تھوڑے بہت بیچ میں آ گئے ہیں کہ جہاد ہم نے 2007 میں کیسے شروع کیا اور اب ہمارے ہزاروں کارکن گرفتار ہیں ان کا پوچھا نہیں جا رہا ٹرائبل تک محدود ہو گیا ہے یہ جہاد جو ویڈیو میں موصوف فرما رہے ہیں کہ یہ جو ہے ٹرائبل تک ہم نے پورے پاکستان میں شریعت نافذ کرنی تھی اور جو سیکیورٹی فورسز ہیں ان میں سے ملیشیا کو اور ایف سی کو نکال دیا گیا ہے اور ہماری جنگ یہ ہونی چاہیے تھی کہ جو حکومت کا ساتھ دے جو ہمارے خلاف قراردادیں منظور کرے آپریشن کے حوالے سے ان کے خلاف کارروائی ہو وہ سیاسی جماعتیں ہوں باقاعدہ ذکر کیا ہے جمعیت علماء اسلام کا مسلم لیگ نون کا پیپلز پارٹی کا پی ٹی آئی کا کہ اگر یہ لوگ بھی حمایت کرتے ہیں حکومت کی تو ان کے خلاف بھی کارروائیاں ہونی چاہیے ہمارے جو ہے وہ کافی افراد جو ہے وہ جیلوں میں ہیں اور ہم نے جہاد اس طرح شروع نہیں کیا یہ کسی اور کے ہاتھ میں چلا گیا ہے اس طرح کی ایک ویڈیو انہوں نے جاری کی اور اس میں تفصیل بتائی ان کے مختلف گروپ ہیں ناظرین لشکر اسلامی ایک ان کا بڑا گروپ ہے جماعت الحرار جو ہے جو سربکف مومن نے ایک ویڈیو جاری کی ہے آڈیو جاری کی ہے اس طرح حافظ گل بہادر ایک بہت بڑا گروپ ہے پختونخوا میں جن کی تعداد بھی زیادہ ہے یہ ٹی ٹی پی کا جو مین گروپ ہے اس کے پلے کا گروپ ہے جن کی افغانستان میں بھی موجودگی زیادہ تر ہے یہاں پہ کارروائیاں کر لیتے ہیں پہلے یہ گڈ طالبان میں آتے تھے اب ان کے خلاف جو ہے کارروائیاں گڈ اور بیڈ دونوں کے خلاف ہو رہی ہیں تو وہ سارے جو ہیں وہ متحد ہو کے سیکیورٹی فورسز پہ حملے کر رہے ہیں اور سیکیورٹی فورسز جو ہے وہ اپنے انٹیلیجنس آپریشن باقاعدگی سے کر رہے ہیں یہاں پہ ان میں مختلف گروپ پائے جاتے ہیں مگر اس میں اتنے شدید اختلافات نہیں تھے یہ جو مومن سربکف نے یہ پیغام بھیجا ہے ان میں ان کے اختلافات کھل کے سامنے آ گئے ہیں کہ ہاں ان میں بھی سوچ ڈیفرنٹ پائی جاتی ہے کچھ ٹرائبل میں آپریشن کرنا چاہ رہے ہیں کچھ پورے پاکستان کو سیاسی جماعتوں کو بیچ میں جو ہے ان کے خلاف بھی کارروائیاں کرنا چاہ رہے ہیں تو ان میں اختلافات ان کی نظریے میں ان کی سوچ میں کافی فرق ہے مگر یہ مختلف لوگ اکٹھے ہو گئے ہیں اس ٹائم پہ اور ان کی تعداد دن بدن بڑھ رہی ہے اب ان پہ جو ہے حکومت نے سیکیورٹی اداروں نے باقاعدہ گڈ بیڈ کا کنسیپٹ ختم کر کے ان کے خلاف باقاعدہ آپریشن شروع کر دیے ہیں اور بڑی تعداد میں ان کے اہلکار پہلے سے گرفتار تھے اور اب جو ہے وہ مزید ان کے خلاف کارروائیاں ہو رہی ہیں اور سیکیورٹی فورسز جو ہے وہ بھی قربانیاں دے رہے ہیں ان کی بھی روزانہ کے حساب سے جو ہے وہ شہادتیں ریکارڈ ہو رہی ہیں انٹیلیجنس بیسڈ آپریشن میں جتنا بھی ہم دیکھتے ہیں تو اس میں سیکیورٹی فورسز کا نقصان نہیں ہوتا کیونکہ وہ ایک پلان کے ذریعے وہ جاتے ہیں وہ آپریشن کرتے ہیں دیکھتے ہیں کہ یہ آپریشن زمینی فورس لے کے کرنی ہے کاپٹر ڈرون استعمال کر کے کرنی ہے اور اسی طرح کی مطلب سنائپر کے ذریعے کرنی ہے تو اب سیکیورٹی فورسز کو ان میں کامیابیاں ملتی ہیں اور ان کا جانی نقصان بیچ میں کم ہوتا ہے نہ ہونے کے برابر ہوتا ہے باقاعدہ اپنے آپریشن کر رہے ہیں وہ بھی سیکیورٹی فورسز کے حوالے سے جو ہے وہ چیک پوائنٹوں پہ حملے کرتے ہیں پولیس تھانوں پہ حملے کرتے ہیں ان کو اٹھاتے ہیں اغوا کرتے ہیں اور ان کو ٹارگٹ کل کرتے ہیں تو ان کی کارروائیاں گھات لگا کے ان کو پتہ ہوتا ہے کہ اس پہ سیکیورٹی قافلہ جو ہے وہ گزرنا ہے تو ان کے بھی کافی لوگ ہیں معلومات دینے کے ذرائع ان کے پاس ہے وہ باقاعدگی سے اپنی کارروائیاں کر رہے ہیں اور ان میں ان کو کامیابیاں مل رہی ہیں یہ جنوبی وزیرستان میں ایک بڑا واقعہ ہے جو 5 سیکیورٹی اہلکار نے شہادت دی ہے 6 اس میں زخمی ہے سیکیورٹی اہلکار یہ خبریں آ رہی ہیں جنوبی وزیرستان سے تو جنوبی اضلاع ویسے بھی ہم بار بار اس کو ٹارگٹ کر رہے ہیں کہ ان ایریاز میں کردن تنظیم کے لوگ جو ہیں ان کی تعداد زیادہ ہے
जो पिछली बार आर्मी चीफ आए थे उन्होंने सियासी जमातों ने एतराज़ किया था कि हम ऑपरेशन के हक में नहीं हैं। जो आर्मी चीफ हैं जनरल आसिम मुनीर, उन्होंने वजाहत की थी, उनको बताया था कि हम सारा इंटेलिजेंस बेस्ड ऑपरेशन कर रहे हैं, जितने भी इलाकों में है वो इंटेलिजेंस बेस्ड ऑपरेशन हो रहे हैं। तो इस मौजूदा सिक्योरिटी जो मौजूदा इदारे हैं यहाँ पे, इनके सरबराहान हैं, ये इस पे बिलीफ रख रहे हैं कि टारगेटेड ऑपरेशन होने चाहिए, इंटेलिजेंस बेस्ड मालूमात पे होने चाहिए, ताकि आवाम को भी प्रॉब्लम ना हो और जितने भी शरपसंद हैं, अस्करियत पसंद है, उनको जो है गिरफ्तार किया जा सके, उनको गैर मुसल्लह किया जा सके, उन्हें मारा जा सके। तो उनके खिलाफ बाकायदा ऑपरेशन सिक्योरिटी फोर्सेस जो हैं वो अपने कर रहे हैं, उनमें उनको काफ़ी कामयाबियां मिल रही हैं। मगर जैसा कि मैं कह रहा हूँ कि हम नवंबर दिसंबर में, आप पूरा 2024 ले लें, उसमें 444 हमले जो हैं वो दहशतगर्दाना कार्रवाइयाँ हुई हैं, जिसमें 1600 अफराद की जान गई है सबको मिला के। अब 2025 का जनवरी गुजरा है, तो जनवरी में तहरीक तालिबान ने अपना एक वो जारी किया है, उन्होंने उसमें 100 से ऊपर हमलों का दावा किया है कि हमने इतने हमले किए हैं, इतने सिक्योरिटी एहलकारों को शहीद किया है, इतने बीच में जख्मी है। उन्होंने एक अपनी रिपोर्ट जारी की है। मगर बहरहाल 2025 की शुरुआत में जनवरी में काफ़ी तादाद में जो है वो पुख्तनख्वा के जनूबी अजला में टांक, बनू, लकी मरवदी, खान, शुमाली वजीरिस्तान, जनूबी वजीरिस्तान, इवन के बाजवड़, यहाँ पे काफ़ी हमले हो चुके हैं और काफ़ी तादाद में हमलों में जो सिक्योरिटी फोर्सेस हैं उन पे हमले हुए, उनकी शहादतें हुई, टारगेट किलिंग इन्होंने की है, इन्होंने अगवा किया सिक्योरिटी फोर्सेस को। तो ये सारे वाक़यात बीच में शामिल थे। अब इनके जो इख्तिलाफात हैं उनका फ़ायदा सिक्योरिटी फोर्सेस भरपूर तरीके से उठा रहे, इनके खिलाफ कार्रवाइयाँ कर रहे हैं। मगर ये बीच में एक ऑडियो उन्होंने जारी कर दी थी जिनमें उन्होंने बड़ी वजाहतें की हैं कि कैसे हमने जिहाद शुरू किया पाकिस्तान में इस्लामी शरीयत नाले के लिए। मगर जैसे ही इनके मुज़ाकरात हुए, इन्होंने जो शरीयत है उसके नफाज के लिए कुछ किया नहीं। वो सारी डिटेल इस ऑडियो में सरबकफ मोमन ने जो है वो बता दी है। कल इंशाल्लाह अगले प्रोग्राम में हाजिर होंगे, मज़ीद डिटेल आपको देंगे। फिलहाल के लिए इजाज़त दीजिए, जब अगली खबरें आएंगी उस पर डिटेल से बात करेंगे, इसका फॉलो अप आपको देंगे इन खबरों का। इजाज़त दीजिए, अल्लाह हाफिज़।